بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب آج آپ کو ایسا نسخہ بتانے لگا ہوں، وہ نسخہ ہر چھوٹے بڑے اور بوڑھے اور سب کو وہ کام دے گا۔ وہ نسخہ کس چیز کا ہے؟ وہ ہے آپ کا کھانسی کا۔ کھانسی جو ہے یہ ایک بڑی نامراد بیماری ہے۔ اگر یہ کنٹرول نہ ہو تو آپ کے پھیپھڑوں کو یہ زخم کر دیتی ہے۔ اگر یہ کنٹرول نہ ہو آپ کے گردوں پر، آپ کے جگر پر اثر انداز ہوتی ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ جب کھانسی آپ کو ہو جائے تو ٹھنڈی چیزوں سے آپ احتیاط کریں۔ آپ نیم گرم پانی استعمال کریں، اور خصوصاً آپ سردیوں میں رات سوتے وقت شہد استعمال کریں۔ 1 چمچ شہد لیں اور نیم گرم پانی لیں اور وہ پی کر سو جائیں۔ آپ کے تمام نالیاں جو ہیں وہ صاف ہو جائیں گی۔ اب اس کھانسی کا کیا نسخہ ہے وہ بتانے لگا ہوں۔ ایک کاکڑا سنگی ایک بوٹی ہے، وہ آپ 5 تولہ لے لیں۔ اس کے بعد کلونجی ہے، جس کے بارے میں آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ موت کے علاوہ ہر بیماری میں شفا دیتی ہے۔ پھر لونگ ہے، وہ بھی 5 تولہ، کلونجی بھی 5 تولہ، دار چینی بھی 5 تولہ، اور تارا میرا بھی 5 تولہ۔ ان تمام چیزوں کو اکٹھا کر کے آپ ان کو گرینڈ کر لیں۔ آدھا چمچ صبح، آدھا دوپہر، آدھا شام قہوے کے ساتھ، لونگ، دار چینی، اناب، منکا، اس کے ساتھ آپ استعمال کریں۔ جیسی بھی مرضی کھانسی ہو، اللہ کے فضل و کرم سے، رسول پاک کی برکت سے، اور جب یہ آپ دوائی شروع کریں، اس کو اوپر سلام علی نوح فی العالمین ایک تسبیح پڑھ کر پھونک مار لیں۔ آپ دیکھیں کہ جیسے بھی مرضی کھانسی ہو، چاہے دمائی کیوں نہ ہو، انشاءاللہ اس دوائی سے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے طریقوں سے آپ دوائی کھائیں۔ حضور نے فرمایا کہ دوائی کھانا میری سنت ہے، اور اس کو اوپر سلام علی نوح فی العالمین یہ 100 مرتبہ پڑھیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی بیماری دور ہو جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔